اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا يفره المنع والجمود ولا يقضيه الإعطاء والجود إذ كل معط منتقص سواه وكل مانع مذموم ما قلا هو المنان بفوائد النعم وعوائد المزيد والقسم ما اختلف عليه دهر فيختلف منه الحال ولا كان في مكان فيجوز عليه الانتقال جلت عظمته والصلاة والسلام على سيد أصل ما في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود ذب القاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا عزیزان محترم تعزیت کے ان مراسم کے ساتھ ساتھ یہ جو تھوڑی سی فرصت بنام عیسیٰ علیہ ثواب آپ کو میسر ہے اس سے استفادہ کیجئے اور اس مہلت کو اس طرح سے صرف کیجئے کہ مرنے والے کی روح مطمئن ہو اور جمع ہونے والوں کے لیے ایک صورت ثواب نکل آئے اور ثواب طرفین کے لیے ہو اور یہی وجہ ہے کہ ہم اپنے اجتماعات میں یہ سمجھ کر کہ بہرحال پسماندگان کو صبر کی تلقین کرنی ہے جمع تو ہوتے ہیں مگر ایک شعار ہے ہمارا کہ ایسی مجلسوں کو منسوب کر دیا جاتا ہے ان ذوات مقدسہ سے کہ جن کی زندگیاں ہمارے لیے صبر کا بہترین درس اور تعزیت و تسلی کی بہترین صورت اور پھر روح و فکر و شعور و عقل کے لیے ایک اضافہ معنوی کہ جہاں ہم کچھ حاصل کریں کچھ معلوم کریں کچھ لیں اور کچھ سوچ کر گھروں کو جائیں. تو اپنے موقف کو پہلے واضح کر دوں دو جملوں میں کہ ہمارے پاس ایک قاعدہ یہ ہے کہ اگر کوئی خوشی ہوتی ہے تو اس خوشی کا آغاز کرتے ہیں ذکر آل محمد سے اور اگر کوئی دکھ پہنچتا ہے اور اگر کوئی غم کا سامنا ہوتا ہے تو پھر ہم اس غم کو سامنے لا لیتے ہیں کہ جس غم کے سامنے دنیا کے غم ہیچ ہو جاتے ہیں.
یہی وجہ ہے کہ مجلس کے نام سے آپ کو جمع کیا جاتا ہے، اور اس طرح سے ایصال ثواب کی کوشش کی جاتی ہے۔ اب ظاہر ہے کہ قرآن کو آپ نے پڑھا اور قرآن پڑھنے کا ثواب مسلم ہے، دل یہ چاہتا ہے کہ قرآن کا ترجمہ بھی ہو جائے، ترجمے کا ثواب اور بھی ہے تاکہ آپ سوچ سکیں، نہیں اس کے ساتھ ساتھ اگر اپلیکیشن کی بھی گفتگو ہو، اطلاق و انطباق کی بھی گفتگو ہو، اس کے ساتھ اگر یہ بھی گفتگو ہو کہ قرآن منطبق کیسے ہوتا ہے، تو پھر کیا کہیں۔ تو اگر یہ فرصت غم اس کام آ جائے کہ آپ اس اپلیکیشن کو سمجھ سکیں، اس انطباق کو سمجھ سکیں، تو یہ ذرا سی مہلت ہمارے لیے شاید قدر کی ایک ساعت بن جائے گی، اور ہم اس کو دقیقہ قدر سمجھیں گے۔ تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ اطلاق و انطباق قرآن، قرآن تو پڑھتے ہیں مجالس میں ایصال ثواب کی، محافل میں ایصال ثواب کی، مگر اس کا اطلاق بھی ہو، اس کا اپلیکیشن بھی ہو، انطباق بھی ہو، عمل پر محیط بھی ہو جائے، تو ایسی صورت میں سمجھتا ہوں یقیناً یہ ایک لذت تعقل ہے، یہ ایک عید فکر ہے کہ ہم اس انداز میں سوچیں کہ ہم نے کیا حاصل کیا۔ آج ایک ایسے دور میں ہم اس فکر کو لیے ہوئے بیٹھے ہیں کہ قرآن منطبق ہو، جبکہ ہر گوشے سے آواز آ رہی ہے کہ قرآن ہمارا ہے۔ ایک ایسے دور میں ہم اس انطباق کی گفتگو کر رہے ہیں جبکہ ہر جماعت یہ کہہ رہی ہے کہ قرآن پر عمل کر کے ہم دکھلائیں گے۔ ظاہر ہے مبارک ہے یہ دور، اگر ایسا ہو تو اس سے بہتر کیا ہو، مبارک ہے یہ دور، مگر دیکھنا یہ ہے کہ وہ اپلیکیشن و انطباق اپنے خواہشات نفسی کے تابع ہو کر رہے گا، یا پھر وحی آسمانی کی نمائندگی کرے گا، یا وحی آسمانی کی معنویت کو پیش کرے گا، یہ دونوں صورتیں۔ میں کیسے کہوں کہ ہم خطا کار، عصیان کار، معصیت کیش اور معصیت کوش بندے وحی ربانی کا ترجمہ بھی کر سکیں گے، مگر ایک تمنا سب کو ہے کہ اب قرآن پہ عمل کریں، اب قرآن پہ عمل کریں۔ تو میں چاہتا تھا کہ آج کی اس مجلس میں، آج کی اس محفل، جبکہ وہ احباب بھی نظر آ رہے ہیں جو برسر اقتدار اور نگاہیں ان کو بھی دیکھ رہی ہیں جو اس طرح سے ٹکرا رہے ہیں کہ اقتدار ان کو ملے، تو ایسی منزل پر یہ دیکھنا ہے کہ اقتدار پر پہنچ کے کیا کیا جاتا ہے اور کیا ہونا چاہیے، کس طرح سے زندگی بسر کرنی چاہیے، کس طرح سے حکومت چلانی چاہیے، اقتدار کا استعمال کس طرح کرنا چاہیے، قرآن نے کیا مشورہ دیا، میں قرآن سے کیسے پوچھوں۔ میں تو چاہتا ہوں اس آستانے پر جاؤں جس کے لیے رسول نے کہا تھا علی مع القرآن والقرآن مع علی، معاف کیجئے اس کو سارے علماء اہل اسلام نے لکھا، تو قرآن کے ساتھ یہ ہے، اس کے ساتھ قرآن ہے۔ تو میں انہی سے پوچھوں کہ آپ کے نزدیک دستور حکمرانی کیا ہے، آپ کیا دستور چاہتے ہیں، آپ کا کانسٹیٹیوشن کیا ہے، آپ کس اساس پہ کام کرنا چاہتے ہیں۔ تو ایک عجیب بات یہ ہے کہ مصر، آج کا مصر اس دور میں نہیں تھا، بلکہ
पूरे अफ्रीका के कॉन्टिनेंट को मिस्र कहते थे, पूरा इलाका कुछ हिस्सों को छोड़कर, पूरे सवाहिल अरब अफ्रीका के और पूरे शुमाली हिस्से गर्बी हिस्से सब मुसलमानों के जेर नगीन थे। और ऐसी मंजिल पर अमीरुल मोमिनीन ने मालिक अश्तर को वहां का गवर्नर बना के भेजा और जाते वक्त एक 40 सफे का खत लिख के साथ दे दिया कि जब कभी परेशानी हो इस खत को पढ़ लेना। मैं नहीं समझता कि मेरा हाफिजा साथ देगा, मगर दिल की उमंग यह है कि मैं खत के एक एक लफ्ज को पढ़ूं। मगर उसी अरसे उसी मुद्दत में उसी वक्त के जो वक्त मेरे लिए मुअय्यन है, जहमत नहीं दूंगा, मगर चाहता हूं कि आपके मालूमात में कुछ तो इजाफा हो, और अगर नहीं इजाफा नहीं करना चाहते तो माजी की तारीख के एक वर्क को तो उलट के देखिए। मालिक के अश्तर को कत दिया और ये कह के कि कुन ताली कमा कुन तो रसूल अल्लाह, ये कत इसलिए लिख रहा हूं कि तूने मेरा ऐसा ही साथ दिया जैसे मैंने रसूल का साथ दिया। بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کیا جاتا ہے نام سے اللہ کے جو رحمان و رحیم ہے۔ اللہ کے ایک عبد علی بن ابی طالب کی طرف سے مالک اشتر کو معلوم ہو، انی وجہتک الی بلاد قد جرت الیہا دول من عدل و جور وان الناس ينظرون الیک کما کنت تنظر فی امور الولات من قبل۔ اب میں ایک ایک جملہ عربی کا پڑھتا جاؤں گا اور کا ترجمہ سناتا جاؤں گا، اور آپ اپنے دل و دماغ پہ بار دے کر اپلیکیشن کو سمجھتے جائیں کہ دستور کو کیا ہونا چاہیے۔ انی وجہتک الی بلاد، میں ان شہروں کی طرف تجھ کو بھیج رہا ہوں جہاں تجھ سے پہلے کبھی ظلم کے دور چلے، کبھی عدل کے دور چلے۔ قد جرت علیہا دول من عدل و جور، کبھی ظالم حکومتیں آئیں کبھی عادل حکومتیں آئیں، میں تجھ کو گورنر بنا رہا ہوں۔ انی وجہتک الی بلاد، ان شہروں کی طرف۔ وان الناس ينظرون الیک، اور اب سارے انسان تجھ کو اسی طرح سے دیکھ رہے ہیں۔ کما کنت تنظر فی امور الولات من قبلک، جیسے تو حکومت سے پہلے کرسی پر بیٹھنے والوں کو دیکھا کرتا تھا۔ دیکھا آپ نے، ایک تو وہ ہیں جو آپ کرسی پر بیٹھے ہوئے، ایک وہ ہیں جو آنا چاہتے ہیں، جو آنا چاہتے ہیں وہ اعتراضات کی بھرمار کیے ہوئے ہیں۔ آپ نے یہ غلطی کی، یہ غلطی کی، یہ غلطی کی، تو پہلی نصیحت اپنے ختم مالک کو یہ کرتے ہیں کہ کرسی پر بیٹھتے ہوئے یہ بھی سوچ لے کہ اب تیرے لیے وہی کہا جائے گا جو تو اوروں کے لیے کہا کرتا تھا۔ انی وجہتک الی بلاد قد جرت علیہا دول من عدل و جور وان الناس ينظرون الیک کما کنت تنظر فی امور الولات من قبل وانہم یقولون فیک کما کنت تقول فیہم، اور یہ لوگ تیرے لیے وہی کہیں گے جو تو ان لوگوں کے لیے کہا کرتا تھا جب وہ اقتدار پر تھے اور تو اقتدار پر نہ تھا۔ فَلْيَكُنْ أَحَبُّ الزَّخَائِرِ إِلَيْكَ ذَخِيرَةُ الْعَمَلِ الصَّالِحِ، تو اے مالک پہلی بات اتنی جان لے کہ تیرے لیے بہترین ذخیرہ، بہترین ذخیرہ ذخیرہ عمل صالح۔ دیکھیے عجیب گفتگو ہے، آپ کا کسی مکتب فکر سے تعلق ہو، آپ کا کسی مکتب فقہی سے تعلق، آپ اس کا ترجمہ کر لیے،
کہ بہترین ذخیرہ اچھا کام، یہ تیرے پیش نظر رہے. اور دوسری بات، وہ املک ہوا اور اپنے خواہشات نفس کو اپنے قبضے میں رکھ. وہ املک ہوا، وہ شبہ نفس بما لا یحل لک، اور نفس کو بچا لے ہر اس کام سے جو تیرے لیے حلال نہ ہو. املک ہوا وہ شبہ نفس بما لا یحل لک، اور نفس کو بچا لے ہر اس کام سے جو تیرے لیے جائز نہیں ہے. یہ پہلی منزل. اور دوسری منزل، وَعْلَمْ يَا مَالِكْ وَلَا تَدْخُلَنَّ فِي مَشْوِرَتِكْ. خبردار، کبھی مشورے میں داخل نہ کرنا جبانا وَتَّمَّعًا وَبَخِيلًا. تین آدمیوں سے مشورہ نہ کرنا، بزدل سے مشورہ نہ کرنا، حریص سے مشورہ نہ کرنا، بخیل سے مشورہ نہ کرنا. دستور حکمرانی ہے، مشورہ نہ کرنا تین آدمیوں. ارشاد فرمایا، جبان یضعف لک الامور، بزدل تیرے لیے امور کو کمزور کر دے گا، تیرے دل کو کمزور کر دے گا. وَتَّمَّا شَرَّا إِلَيْكَ بِالْجَوْرِ، اور حریص کی صحبت تجھے ظلم پر آمادہ کرے گی تاکہ ظلم سے تو مال جمع کرے. وہ بخیل یعید لک الفقر، اور بخیل تجھے ہمیشہ ڈراتا رہے گا کہ دیتا کیوں ہے، فقیر ہو جائے گا، تیرے پاس ہے کیا دینے کو. نہ بخیل کو صحبت ملے، نہ بزدل کو صحبت ملے، نہ کسی حریص کو مشورہ کر. تین آدمیوں کو نکال کے کہا، وَلَا تَجْعَلْ مِنْ وُزَرَائِكَ، اور خبردار اس کو کبھی اپنا وزیر نہ بنانا. من کانا من قبل للاشرار وزیرا، جو تجھ سے پہلے شریر انسانوں کا وزیر رہ چکا. میں ایک دعوت فکر دے رہا ہوں. 1400 برس پہلے کا ایک نوشتہ ہے، ایک ہسٹورک ڈاکومنٹ ہے، مصر میں قلمی موجود ہے، ترجمے اس کے دنیا کی زبانوں میں ہو چکے ہیں. خبردار، اس کو وزیر نہ بنانا جو تجھ سے پہلے شریر انسانوں کا وزیر رہ چکا ہو. کیوں؟ فَإِنَّهُمْ أَعْوَانُ الْأَسَمَةِ. یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے گناہوں میں مدد کی ہے. وہ اخوان الظلمہ، جنہوں نے ظلم سے اپنے رشتے کو جوڑا تھا، جنہوں نے ظلم پر مجبور کیا تھا. تاریخ کیسے کیسے منازل سے آپ کو لے جا رہی ہے. کچھ آپ کی نگاہوں میں صورتیں ہیں. ارجاد سمیں، خبردار، اس کو وزیر نہ بنانا جو تجھ سے پہلے اشرار کا وزیر رہا. اور ہاں، اے مالک، وَلَا تَعْجَلَنَّ إِلَىٰ تَصْدِيقِ السَّاعُ فَإِنَّ السَّاعِيَ غَاشٌ وَلَوْ تَشَبَّهَ بِالنَّاسِحِينَ. خبردار، چغلی کھانے والے کو نزدیک نہ آنے دینا. اگرچہ ناسح کے بھیس میں آئے، وَلَوْ تَشَبَّهَا بِالنَّاسِحِينَ، ناسح کے بھیس میں نمام آئے، چغلی کھانے والا آئے، تو جلدی نہ کرنا اس کی بات کو قبول کرنے کے لئے. فَلْيَكُنْ
اب ادر عیتک من و اشناهم اندک اطلبهم لمعائب الناس. رعایا میں سب سے زیادہ دور تجھ سے وہ شخص ہو جو سب سے زیادہ رعایا کی برائیوں کو چن چن کے تجھ سے بیان کرے. اشناهم اندک و اطلبهم لمعائب الناس. جو لوگوں کے عیوب پر فقط نظر ڈالتا ہو اور تیرے سامنے ان کے واقعات کو بیان کرتا رہے, اس لیے رہے, اس لیے ان سے دور رہے. واشعر قلبک الرحمہ للرعیہ, اور اپنی رعایا سے دل میں اپنے ایک محبت پیدا کر, رحمت ہو. ولا تکونن علیہم سبعا ذاریا, حکومت تو دے رہا ہوں مگر رعایا کے لیے پھاڑ کھانے والا درندہ نہ بن. ولا تکونن علیہم سبعا ذاریا فانہم صنفان. رعایا میں دو قسمیں ہیں, اما اخن لک فی الدین او نذیر لک فی القلب. یا تیرا دینی بھائی ہوگا یا خلقت میں تیری نظیر ہوگا, وہ بھی انسان ہوگا. اس لیے کہ اے مالک یاد رکھے, من ظلم عباد اللہ فقط خاصمہ اللہ, جو اللہ کے بندوں پر ظلم کرتا ہے وہ اللہ کو اپنا دشمن بناتا ہے. ومن عاصمہ اللہ فدحض حجتہ, جو اللہ کو اپنا دشمن بنائے اس کی حجتیں ساقط ہو جاتی ہیں, وہ اپنا حق نہیں جتا سکتا بندوں پر ظلم کر کے. یا ودماؤ سب کہا بغیر ہلیہ, خبردار خبردار, نا حق لہو نہ بہے, خبردار, نا حق لہو نہ بہے. فَإِنَّ ذَلِكَ مِمَّا يُزْعِفُهُ وَيُوهِنُهُ بَلْ يَنْقُلَهُ. ناحق خون بہانے سے حکومت کمزور ہوتی ہے, مہین ہو جاتی ہے, نہیں ہاتھوں سے نکل جاتی, منتقل ہو جاتی ہے. اس لیے مالک ہوشیار رہنا کہ یہ بات نہ ہو, اور اپنی ذات کے لیے, اپنے آپ کے لیے چند باتیں. وہ اکثر مدارست العلماء, وہ منافست الحکماء, وہ الصق باہل الورا. اپنی صحبتوں میں صاحبان علم کو رکھو, صاحبان ورا کو رکھو, صاحبان حکمت کو رکھو. صحبت بگڑے گی تم بگڑو گے, مرکز بگڑے گا, دائرہ بگڑے گا. آپ نے دیکھا یہاں تو کوشش یہ ہوتی ہے ایک کو چن لو بس ہے, ارے دائرے کو بھی تو دیکھو کہ اس کا دائرہ کیا ہے, ساتھ کون ہے, مشورہ دینے والا کون ہے, آگے لے جانے والا کون ہے, یہ بھی تو دیکھو. اور کیا فرمایا, خبردار اپنے آپ کو نہ ہٹانا ان منزلوں سے. علماء کی صحبتیں رہیں, حکماء سے باتیں رہیں, صاحبان ورا سے گفتگو رہے. اور پھر ہاں مالک ایک بات, فلا تطبلن احتجاج بن القلب. پردے میں بیٹھنے کی عادت بڑی بری ہے, یعنی بادشاہ اور حاکم کبھی رعایا سے دور نہ رہے, پردہ نہ رہے. فلا تطبلن احتجاج بن القلب, مخلوق سے حجاب میں رہنا, چھپ کے رہنا, ان میں آ کے نہ بیٹھنا, ان کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا اگر نہ ہو تو ارشاد فرمایا ذالک قلت بالامور. لازمی نتیجہ یہ ہوگا کہ تجھے رعایا کے حال کا پتہ نہیں چلے گا, اور وہاں تیرے ساتھی یہی کہیں گے حضور کے اقبال سے سب کچھ ٹھیک ہے. ملو, بیٹھو, جاؤ. یہ کیا بات ہے کہ 300-300 گز دور تو سننے والے اور چہرے کے دیکھنے والے بیٹھے, اور آپ یہ سمجھیں کہ ہم قائد ہیں. کہا نہیں نہیں,
وَلَوْ تُطَوَّلَنَّ اِحْتِجَابَ عَنِ الْخَلْقِ، خبردار خلق سے حجاب کی عادت اچھی نہیں ہے، کیونکہ ذالک قلت العلم بالامور، اس کا نتیجہ یہ ہے کہ آپ کو اطلاع نہیں ملے گی کہ حالات کیا ہیں۔ بھئی یہ منزلیں بہت غور سے، ارشاد فرمایا فلسف لذوی الحاجات منہم، گھس جاؤ مجمع میں اور یہ پوچھو کہ تکلیف کیا ہے۔ صاحبان حاجات سے پوچھو تکلیف کیا ہے، پریشانی کیا ہے۔ اور بھائی بہت غور سے سنیے، وفرغ لہم شخصا فی مجلس عام، من ایک مجلس عام ہو، رعایا بیٹھے، تم بھی بیچ میں بیٹھے، درمیان میں بیٹھو، خود بیٹھو، وَتُقْعَدْ عَنْهُمْ حُرَّاسَكْ وَشُرَتَكْ وَعَوَانَكْ، تیری فوج کو، تیرے لشکر کو، تیرے مددگاروں کو وہاں آنے نہ دینا۔ جب مجمع بیٹھے تو پھر تیری فوج نہ رہے، تیرے پولیس والے نہ رہے، شُرَتَكْ اور تیرے مددگار نہ رہے۔ وَجْلِسْ لَهُمْ مَجْلِسًا عَامًّا وَتُقْعَدْ عَنْهُمْ مِنْ شُرَتَكْ وَعَوَانِكَ، اور اس کے بعد ارشاد فرمایا یہ اس لیے حَتَّى يُكَلِّمُكَ مُتَكَلِّمُهُمْ غَيْرَ مُتَتَاطِعٍ، یہاں تک کہ ان میں کا شکایت کرنے والا بولنے میں کسی سے نہ گھبرائے۔ جب اس کے بعد پولیس پکڑے گی، فوج پکڑے گی، یہ شکایت کر دی، حتی یکلمک متکلمہم غیر متطاطعین، بولنے والا کھل کے بولے کہ یہ تکلیف ہے، یہ تکلیف۔ مالک یہ نہایت، یہ نہایت۔ اور پھر ایک بات یہ یاد رکھنا، وَفِيهِمْ مَسَاكِينَ لا حیلت لہم، ان میں وہ غربا ہیں کہ جن کے لیے راہ چارہ کار نہیں، جن کے لیے راہ نجات مشکل ہے، جن کے لیے اپنی تکلیفوں سے نکلنا ناممکن۔ اللہ اللہ فی المساکین، ایسوں کا خیال رکھتے ہیں۔ اب دیکھیں کس منزل پر گفتگو جا رہی ہے، وَجْعَلْ لَهُمْ قِسْمًا مِنْ بَيْتِ مَالِكَ، بجٹ میں ایک حصہ مخصوص کر دے ان لوگوں کے لیے جو بہرحال نادار ہیں اور روزی کما نہیں سکتے۔ وَجْعَلْ لَهُمْ قِسْمًا مِنْ بَيْتِ مَالِكَ وَقِسْمًا مِنْ غَلَّاتِ سَبَا فِي الْإِسْلَامِ فِي كُلِّ بَلَدٍ، اور تمام تیرے شہروں میں ایک ایک ٹریجری مقرر ہو ان لوگوں کے لیے۔ وَإِنَّا لِلْأَقْصَى مِنْهُمْ كَمَا لِلْعَدْنَى، ان میں دور رہنے والے کا بھی وہی حق ہے تو نزدیک رہنے والے کا۔ یہ عجیب منزلیں دیکھئے، ان ایمپلائمنٹ کے مسئلے کو، کہ آدمی بیکار رہے تو کیا ہو، آدمی مفلوج ہو جائے تو کیا ہو، آدمی کام نہ کر سکے تو کیا ہو۔ ارشاد فرمایا اسٹیٹ پر اس کی ذمہ داری ہے کہ اس کا بیت المال، اس کی ٹریجری اس کو پالتی رہے۔ ارشاد فرمایا کہ یہ اس لیے ضروری ہے، یہ اس لیے ضروری ہے کہ وَجْعَلْنَهُمْ قِسْمًا مِنْ غَلَّاتِ سَوَافِ الْإِسْلَامِ فِي كُلِّ بَلَدْ، تمام ملک کے مختلف حصے بیت المال کے اس کام کے لیے بھی کچھ مد کو محفوظ رکھیں، بجٹ کے ایک حصے کو محفوظ رکھیں۔ وَذَالِكَ عَلَى الْغُلَاتِ سَقِيلُ، مگر مالک یہ سارے گورنرز کے لیے مشکل ہے، یہ سب سے زیادہ مشکل کام ہے کہ بے روزگاروں کو پالیں، یہ مشکل کام ہے۔ وَلَاكِنْ يُقَفِّفُهُ اللَّهُ عَلَىٰ أَقْوَامٍ طَلَبُ الْعَافِيَةِ، لیکن خدا نے اس کام کو ان قوموں کے لیے آسان کر دیا ہے جو عاقبت کو دیکھتی ہیں۔ اللہ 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 اللہ
دنیا کی متمدن قومیں کس طرح اپنے غریبوں کو پالتی ہیں, کس طرح ان کا خیال رکھتی ہیں. لیکن یقففہ اللہ علی اقوام طلب العافیہ, لیکن اللہ نے ان قوموں پر اس کام کو بھی آسان کر دیا ہے جو عاقبت بھی ہیں اور جن کو عافیت کی طرح. اور اس کے بعد ارشاد فرمایا, اے مالک ایک بات اس کے ساتھ تھا جو نہایت ضروری ہے, وہ یہ ہے کہ اپنے اور اپنے مالک کے درمیان ایک معاہدہ ہو کہ میں تیری مرضی کے خلاف کسی غلط راستے پر نہیں چلوں گا, اور میں کسی کمزور انسان کو بھوکا مرنے نہ دوں گا. بھائی بہت غور سے سنیے, انی سمعت رسول اللہ یقول, میں نے اللہ کے رسول کو اپنے کانوں سے یہ کہتے ہوئے سنا, لن تقدس امت لا یوخذ فیہا الضعیف حقہ من القوی, وہ قوم کبھی کامیاب نہیں ہوگی جس میں کمزور کو اس کا حق چھین کر طاقت پر نہیں بدلا گیا. سمعت رسول اللہ یقول لن تقدس امت لا یوقذ فیہا الضعیف حقہ من القوی, جب تک کہ طاقتور سے کمزور کو اس کا حق نہ دلا دیا جائے کوئی قوم کامیاب و کامران نہیں ہو سکتی. دیکھا آپ نے, ایک مختصر سا جائزہ تھا کہ حکومت دیتے ہوئے گورنر بناتے ہوئے ایک طویل خط لکھا. اس خط کے چند جملے میں نے پڑھے تو جس نے وصیت دوسرے کو یہ کی ہو اس کا چار سالہ حکومت کا دور کیا رہا. کنٹروورشیل معاملات پر کبھی میں نے گفتگو نہیں کی. میں نے بارہا کہا ہے کہ مکاتب فقہی اپنے مقام پر ہیں, شافعی شافعی رہے, مالکی مالکی رہے, حنفی حنفی رہے, حنبلی حنبلی رہے, جعفری جعفری, وہ ہٹے نہیں اپنی مکتب فقہ سے. اقبال نے وصیت کی, اقبال کا وصیت نامہ چھپ گیا ہے, انہوں نے کہا کہ میں مر رہا ہوں مگر میرے اموال کی تقسیم فقہ حنفی کے اعتبار سے مسلم ہمارے سر آنکھوں پر, مگر فقہ کو الگ رکھتے ہوئے ایک منزل ہے جہاں انسان ایک راستہ اختیار کرتا ہے, اور راستہ اختیار اس وقت تک نہیں کر سکتا جب تک کہ آگے کوئی چل کے نہ بتا دے. صراط الذین انعمت علیہم, ان کا راستہ جن پر تو نے اپنی نعمتوں کو نازل کیا. تو اس طرح محبت راستے کو بتلاتی ہے. فقہ کچھ بھی صحیح عالم اسلام کو تو دو حصوں میں بٹنا ہے. مکتب فقہ کچھ بھی صحیح عالم اسلام کو تو دو حصوں میں بٹنا ہے, یا محبت آل محمد یا عداوت آل محمد. اگر دل میں ہے تو اندازہ ہوگا کہ انہوں نے ایک صحیح راہ دکھلائی, ایک صحیح راہ دکھلائی.
अली की ذات گرامی आज तक और आज से फिर قیامت तक भी महल फिक्र नजर रहेगी, महल फिक्र नजर रहेगी। लिखने वाले अली के लिए लिखते रहे, शेर कहने वाले अली की मद हसराई करते रहे, अली की मंजिलत को बतलाते रहे। और फिर वही अली जिसके लिए जमल भी है, सिफीन भी है, नहरवान भी है, वही अली जिसकी तलवार के नीचे हर वो शख्स आया जिसको अली ने हक से हटा हुआ पाया। तो आपने देखा दुनिया आज किसी फिका की पाबंद रहे, मगर जमल के बाद, सिफीन के बाद, नहरवान के बाद आज भी अली करम अल्लाह वजू है। कोई उस हक को तो छीन नहीं सकता अली। और इसीलिए अली का यह दस्तूर है, हुक्मरानी आखिरी दस्तूर है। अव्वलीन व आखरीन में किसी ने ऐसा दस्तूर नहीं तैयार किया। दस्तूर को खत्म किया, असअलुल्लाह लका वली लिश्शहादा, मैं अल्लाह से दुआ करता हूं कि तुझको और मुझको दोनों को शहादत नसीब करे। मालिक इब्ने हर्ज अश्तर भी कत्ल किए गए, और ये रमजान का महीना है, आज 14 रमजान, 19 रमजान को इब्ने मुलजिम की कारी जर्ब से अली जख्मी हुए। और 2 दिन के बाद 21 रमजान अली दुनिया से रुखसत हुए। आज अली नजफ में आराम कर रहे हैं। अगर जमाना मोहलत दे, अगर जमाना साथ दे, तो सियाहत करते हुए कभी नजफ हो आओ। अगर जियारत की फिक्र नहीं ना सही, सियाहत तो हो कि कौन आराम कर रहा है कहां। वो शेर कि जिसने मरते वक्त सूरह अहज़ाब की आयत पढ़ी और आयत पढ़ के आंखें बंद कर ली। आयत ये थी, الذين يبلغون رسالات الله يخشونه ولا يخشون احدا الا الله وكفى بالله حسيبا। जो लोग अल्लाह की रिसालतों को अदा करते हैं वो अल्लाह से डरते हैं, अल्लाह के सिवा किसी से नहीं डरते। इतनी तो अखलाकी ताकत हो, इतनी तो कुव्वत हो किरदार में, और ये कह के आंखें बंद कर, माह मुबारक रमजान अजब बरकतों का महीना है, इसी में हजरत कतीजा की वफात है, इसी में हजरत अबू तालिब की वफात है, इसी में जंग बद्र कुबरा है, इसी में जैसा के अर्ज किया हुनैन का वाकया है, इसी में कई अहम तारीखी वाकयात है। और खात्मे पर एक आपकी तवज्जो को जल्ब करने के लिए एक वाकया यह भी है कि 18 की शाम को, रमजान की 18 की शाम को बेटी के घर में आए उम्मे कुलसूम, नमाज पढ़ी, बेटी ने लाके इफ्तार सामने रखा, तो आपने नमक उठा लिया, बेटी ने कहा बाबा दूध का प्याला दी है। इरशाद फरमाया उम्मे कुलसूम कभी तूने तेरे बाप को देखा, दस्तरखान पर 2 चीजों को जमा करते हुए, या रोटी नमक से खाऊंगा या जामे शीर से। बेटी ने नमक उठाना चाहा, हाथ को पकड़ लिया, बेटी आज तो मुझे नमक ही से इफ्तार कर।
نمک سے افطار کیا، نماز میں مشغول ہوئے، تھوڑی دیر کے بعد آسمان کے نیچے آئے، تاروں کو دیکھا، کہا ہاں ہاں یہی رات ہے جس کی مخبر صادق نے خبر دی، جس کی اللہ کے رسول نے خبر دی تھی۔ پھر دولت سرا میں گئے، قرآن کی تلاوت کی، سورہ یاسین کی تلاوت کی، سورہ احزاب کی تلاوت کی، سورہ دخان کی، اور پھر عنکبوت اور روم کی تلاوت کی۔ شب قدر تھی، تلاوت سے فارغ ہو کر پھر آئے، پھر آسمان کو دے، کہاں علی وقت قریب آ رہا، وقت قریب آ رہا، معلوم ہو رہا تھا کہ یہ شب نور تو ہمیں رمضان نہیں، گویا شب عاشور ہے۔ وہاں بھی حسین تھوڑی تھوڑی دیر کے لیے نکلتے، علی اپنے آسمان کے تاروں کو دیکھ رہے تھے، حسین اپنی آنکھوں کے تاروں کو دیکھ رہے تھے۔ کبھی اون محمد کو دیکھا، کبھی علی اکبر کو دیکھا، کبھی قاسم کو دیکھا، دعائیں دے کے خیمے میں آ گئے۔ رات بڑھتی چلی، رات بڑھتی چلی، اور ایک مرتبہ گھر کے اطراف بہت سے انسانوں کے چلنے پھرنے کی اور اسلحے جنگ کے حرکت کی آوازیں آئیں، جیسے تلواروں کی جھنکار۔ دروازے کو کھول دیا، تو کون ہے؟ ایک مرتبہ فوج کا وہ حصہ ہوگا، حذیفہ یمانی آگے بڑھے، سر کو جھکا دیا، کہا مولا گزشتہ ایک ہفتے سے مسلسل آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس ہفتے میں علی کی داڑھی خون سے خضاب ہو، مولا ہمارے لیے اس سے بڑھ کے کوئی ذلت نہیں ہو کہ اتنی بڑی فوج یہاں پڑی ہوئی ہے اور ایسے میں کوئی آپ کو قتل کر دے، یا علی اب ہم آپ کو اکیلا نہیں چھوڑیں گے۔ ارشاد فرمایا حذیفہ ادھر آؤ، حذیفہ ادھر آؤ، نزدیک آئے حذیفہ۔ تو حذیفہ میں کون ہوں؟ عرض کیا آپ امام حجت خدا ہیں۔ کہا حذیفہ میرا حکم مانو گے؟ عرض کیا مولا کیوں نہیں؟ کہا حذیفہ میرے حق کی قسم واپس جاؤ، بس یہ سلسلہ سنیے۔ حذیفہ کو واپس کیا، حذیفہ کہتا ہے میں گھر پہنچا، میں گھر پہنچا، میری بیوی نے کہا کیا ہوا، کیسے آ گئے، علی کو اکیلا چھوڑ دیا۔ کہا بیوی کیا کروں، مولا نے اپنے حق کا واسطہ دیا۔ کہا حذیفہ غضب ہو گیا، علی مسلسل کہہ رہے ہیں کہ اس ہفتے میں کوئی نقصان پہنچے گا، کیا کیا حذیفہ تم نے؟ حذیفہ نے سحر کی، حذیفہ سو گئے، بیان کرتا ایک مرتبہ ان کی بیوی نے ان کو جھنجھوڑا، کہا لو حذیفہ کوئی کوفے کی مسجد سے آواز دے رہا ہے، اللہ اللہ قد قتل امیر المومنین۔ حذیفہ تم نے کیا کیا، مجھے آپ معاف کریں، میں اپنے ان احباب کو سنا رہا ہوں جن کو بہت کم سننے کے موقع ملتے ہوں گے۔ یہ وہ منزل ہے کہ جہاں ہجرت کی رات 19 برس کے سن میں بستر رسول پہ اکیلا سونے والا، 21 برس کے سن میں بدر کے معرکے کو سر کرنے والا، 23 برس کے سن میں احد کے ہنگامے میں 7 سپہ سالاروں کو قتل کرنے والا، خیبر میں مرحب کو الٹنے والا، خندق میں عمرو بن عبدود کو پچھاڑنے والا، ہنائن میں ابو جرول کو قتل کرنے والا، جمالو صفین و نہروان کی لڑائیوں پر 2 ہاتھوں سے تلوار چلانے والا، Oh!
बस्ती उठाने जा रहे हैं, सर पे डालने जा रहे हैं और कहते जा रहे हैं मिनहा खलकनाकुम वफीहा नुईदुकुम वमिनहा नुखरिजुकुम तारतन नुखरा। इसी मिट्टी से खल्क किया है, इसी मिट्टी में लौटाए जाओगे, इसी मिट्टी से उठना। हुज़ैफ़ा बयान करते हैं कि मैं घर से दौड़ा, रास्तों में सन्नाटा था, मैं पूछता चला पुकारता चला, अरे कोई है, क्या हुआ? मैंने एक सहराई अरब को देखा कि वो तेजी से भाग रहा। मैंने कहा या अल अरब, तूने आवाज सुनी? अली कत्ल हो गए। उसने कहा मुझे कुछ नहीं मालूम, मैं जरूरी काम पे जा रहा हूं। हुज़ैफ़ा कहते हैं हवा चली, हवा ने उसके दामन को उड़ाया। मैंने देखा तलवार से लहू की बूंद। मैंने एक मर्तबा उसके गरीबान को थामा, उसके गले में हाथ डाल दिया और लोगों को मदद के लिए बुलाया। उसको थाम के उसकी मुश्किल बांध के मैं कूफे की मस्जिद में चला। उस वक्त अली कह रहे थे घबराना नहीं, कातिल दरे किंदा से आ रहा, कातिल दरे किंदा से आ रहा है। मेरे मौला ने कहा, मैंने कातिल को सामने किया, कातिल की सूरत देखी और कहा क्या मैं तेरा बुरा इमाम था? क्या मैं तेरा बुरा इमाम था? इतने मुलजिम, तूने मेरे बच्चों को क्यों यतीम कर दिया? इतने मुलजिम, तूने मेरे बच्चों को क्यों यतीम कर दिया? ये आखिरी जुमले हसन मुश्तबा ने रुमाल कसके बांधा जख्म पर और अमीर मोमिनीन को गलीम में उठाया। कूफे की मस्जिद से घर को सवारी चली। सहने मस्जिद, कूफे की मस्जिद बहुत बड़ी मस्जिद है, आप जाके देखें। जब सहने मस्जिद पर सवारी आई, कहा रुक जाओ, रुक, क़िबला रूह हो गए। जख्मी पेशानी को सहने मस्जिद पर रख दिया। कहा खुदाबंदा कयामत के दिन अव्वलीन और आखरीन के सामने तू गवाही देना कि अली ने तेरी इबादत में कभी कमी नहीं की, कभी कमी नहीं की। और ये कह के उठे, हुज़ूर इब्ने अली ने सलाम किया, कुछ पूछना चाहा कि ऐसे में मस्जिद का दरवाजा खुला और कनीज़े दौड़ते भी आए और कहा कि हसन मुश्तबा ज़ैनब कह रही है अगर बाबा जल्दी नहीं आते तो अब मैं आती हूँ मस्जिद में, बाबा को लाओ। अली ने कहा अरे कह दो ज़ैनब से ये करबला नहीं है कूफा। एक मतलब नजर करम फरमा, नजर लुत्फ फरमा, हमारे अम्वाक को बख्श दे। एक सूरह हम्द और तीन मतवा सूरह इखलास। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खुदा नवास्ता मोहम्मद व आले मोहम्मद का मरहूम को दीवार मासूम अता फरमा, उनके पसमंदगान को सब्र जमील अता फरमा, ताजील फरमाओ ज़हूर हुज्जत।